بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل يا أيها الكافرون اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان منکران اسلام سے کہہ دو کہ اے کافرو لا اعبد ما تعبدون جن بتوں کو تم پوچھتے ہو ان کو میں نہیں پوچھتا ولا انتم عابدون ما اعبد اور جس خدا کی میں عبادت کرتا ہوں اس کی تم عبادت نہیں کرتے ولا انا عابد ما عبدتم اور میں پھر کہتا ہوں کہ جن کی تم پرستش کرتے ہو ان کی